السلام علیکم ناظرین، کے بی این اردو خبر نامے میں آپ تمام کا استقبال ہے۔ میں ہوں محمد اشرف۔ آئیے آج کی خبر پر نظر ڈالتے ہیں۔ آج ممتاز احمد خان ایم ایل اے کینڈیڈیٹ چارمینار اے آئی ایم آئی ایم نے پرانا پور ڈویژن کے علاقے شاہ گنج میں وسیم اور سلیم شاہ آئس کریم والوں نے آفس کا اناگریشن کروایا اور شال پوشی اور گل پوشی کی، اور اس اناگریشن میں ایکٹیو ممبر اے آئی ایم آئی ایم کے اسد قادری بھی موجود تھے۔